اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، حمد باری تعالیٰ کا ایک شعر اور جسے حکم ہوا ہے ساتھی پھر انشاءاللہ پڑھیے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا حسبی ربی جل اللہ، کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، پڑھیے لا اللہ محمد رسول اللہ. بلغ العلا بکماله، بلغ العلا بکماله، کشفت تجا بجماله، حسنت جمیع خصالی. پڑھیے صلوا علیہ وآلہ، صلوا علیہ وآلہ، میرے بھی
زبان